आप देख रहे हैं भारतीय मीडिया न्यूज चैनल। यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा। यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा। मैं बीमारों की तीमारदार। धूलिया से आए हुए तमाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जिम्मेदार, मेरे रुफ़ा, मेरे साथियों और साथ ही साथ जो कांग्रेस और एनसीपी से जो सीनियर कायदीन आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शमूलियत इख्तियार की है, मैं सबसे पहले आप तमाम का मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हेडक्वार्टर दारुस्सलाम पर आप तमाम का खैर मुक़द्दम करता हूँ और मैं मुबारकबाद भी देता हूँ हमारे कांग्रेस और एनसीपी से जो लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में आज शमूलियत इख्तियार की। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे इस बात की तौफीक दे कि जिस जज्बे और जिस उम्मीदों के साथ जो लोग आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शामिल हुए हैं, हम उनके जज्बे को, उनकी उम्मीदों पर उतरें और इंशाअल्लाह ताला हमारा और उनका रिश्ता इंशाअल्लाह ताला अल्लाह जब तक हमको ज़िंदा रखेगा, हम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मजबूत करने में अपना वक्त, अपना ज़िंदगी का हर लम्हा उसको उसमें लगाएंगे। मैं इस मौके पर अल्लाह से भी दुआ करता हूँ कि मरहूम जो फारूक शाह साहब के भाई का कोविड से इंतकाल हुआ और हमारे सदर साहब जो एक्सीडेंट हुआ उनका शमशुल हुदा साहब का, मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन दोनों की अल्लाह मग़फ़रत फरमाए, अल्लाह इन दोनों की ख़बरों को मुशादा फरमाए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके अफ़राद ख़ानदान को सब्र जमील अता करे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह इनका नेमत बदल भी अल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन करे। अभी डॉक्टर खालिद से पूरी तफसीली मेरी बात हुई फारूक शाह साहब के आने से पहले कि उन्होंने अपने जो तंजीमी दौरा उन्होंने किया, जो जिम्मेदारी उनको दी गई थी, उसका उन्होंने तफसीली तौर पर मुझे बताया है और अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर, मैं इनको खालिद नहीं कहता हूँ, डॉक्टर के नाम से इनको पुकारता हूँ, तो डॉक्टर अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह इनको बड़ी सलाहियतों से नवाजा है। वो अपनी इन सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए जो जिम्मेदारी दी गई उसको बखूबी निभा रहे हैं और अच्छी तरीके से उसको निभाएंगे ताकि नॉर्थ महाराष्ट्र में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पहले से ज़्यादा ताकतवर होकर सामने आए। और रुकन असम्बली जनाब फारूक शाह साहब ने भी अल्हम्दुलिल्लाह बताया कि पिछले 2 साल के अरसे में करीब 65 करोड़ की लागत से वहाँ पर डेवलपमेंट के काम उनकी नुमाइंदगी पर धूलिया उनके असम्बली हल्के में किए गए और भी बहुत से उन्होंने काम की सिफारिशात हुकूमत के पास भिजाया है और इंशाअल्लाह ताला वो भी अनकरीब में उसको मंजूरी मिलेगी। बहुत से ऐसे काम हैं जो धूलिया शहर के लिए बहुत ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का बड़ा करम है कि ये तरक्याती काम बिला लिहाज मज़हब मिल्लत धूलिया असम्बली हल्के में इन तमाम कामों का अंजाम दिया जा रहा है। तीसरी बात ये थी कि फारूक शाह साहब और डॉक्टर से हमारी जो बातचीत हुई उसमें मुझे बताया गया है कि आने वाले वक्त में म्युनिसिपल कौंसिल के इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसमें जलगांव, नंदुरबार, नासिक और एक और जगह पर धूलिया, इन 4 मुकामात पर बल्दी इंतखाबात होंगे। तो मेरी आप तमाम ज़िम्मेदारों से गुजारिश है, क्योंकि आपने बड़ा लंबा सफ़र तय करके यहाँ पर आए हैं, तो इस सिलसिले में आप तमाम तवज्जो लें और इस बल्दी आने वाले बल्दी इंतखाबात के सिलसिले में आप अभी से तैयारी शुरू करिए। जो ज़रूरी हिदायतें आपको फारूक शाह साहब
اور ہمارے ڈاکٹر دیں گے اس پر عمل کریے، تنظیمی طور پر جماعت کو اور مضبوط کریے، اور انشاءاللہ تعالی جس طرح ہم نے ایک تاریخ رقم کی، بلکہ آپ نے رقم کی، دھولیا سے مجلس کے امیدوار جناب فاروق شاہ صاحب کو کامیاب کر کے، یہ سیاسی کامیابیوں کا سلسلہ ہمارا جاری رہنا چاہیے۔ اور بلدی انتخابات کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے بنیادی طور پر بہت ضروری ہے، اور آپ خود گواہ ہیں کہ جو لوگ دھولیا سے آئے، آپ نے وہاں پر اب مجلس کے اراکین بلدیہ کو کامیاب کیا، اور آپ نے دیکھا کہ اسمبلی انتخابات میں اللہ نے ہم کو کامیابی سے ہمکنار کیا۔ تو ڈاکٹر کا ماننا یہ ہے کہ نارتھ مہاراشٹرا میں سے کئی اسمبلی حلقے جات ہیں جہاں پر مستقبل میں مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی مل سکتی ہے، بشرطے کہ ہم تنظیمی طور پر مضبوط رہیں، ہمارے آنے والے بلدی انتخابات میں یا ضلع پریشد کے جو انتخابات ہوں گے وہاں سے مجلس کے امیدواروں کو کامیاب کریں۔ تو میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ ہم کو مل کر کام کرنے سے ہی ہم کو کامیابی ملے گی۔ دیکھیے، مجلس اتحاد المسلمین کا جو دفتر ہے اس کی ایک تاریخ ہے، اور آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجلس کو جو عزت، محبت اور خاص طور سے عوام کے دل میں اللہ نے جو محبت ڈالی ہے وہ ہمارے بزرگوں کی محنت اور قربانیوں کا نتیجہ ہے، آپ کی موجودہ دور کی محنت اور قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ تو کوئی بھی سیاسی جماعت ایک آدمی کے مقبولیت پر یا اس کے خطاب کے زور پر کامیاب نہیں ہو سکتی۔ ایک سیاسی جماعت کامیاب ہوتی ہے تو اجتماعی طور پر سب کو محنت کرنا پڑے گا، ہم سب کو ذمہ داری کا احساس دینا پڑے گا، اور تبھی جا کر ہم لوگ اس پارٹی کے مشن پہ ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہی چند ضروری باتیں مجھے آپ تک پہنچانا تھا، اور انشاءاللہ تعالیٰ فاروق شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ وہ معلوم کریں گے ایڈمنسٹریشن سے کہ وہ جلسہ کرنے کی اجازت دیتے ہیں یا کیا پرمیشن ہے۔ ابھی ڈاکٹر تو کہہ رہے تھے کہ 144 ابھی ہے، تو دیکھیے اگر موقع ملتا ہے تو میں تو آنے تیار ہوں۔ میرا تو کوئی کام نہیں ہے سوائے زندگی بھر انشاءاللہ تعالیٰ جماعت کو مضبوط کرنا۔ تو آپ کو اپنا کام کو جاری رکھیے۔ پھر سے آپ تمام لوگوں کا میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں، ویلکم کرتا ہوں، اور ہمیشہ آپ تمام لوگ میری دعاؤں میں شامل ہیں۔ گناہگار ہوں، اللہ ضرور کبھی نہ کبھی تو ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا، اللہ ہی قبول کرنے والا ہے، مگر ہمت اور حوصلے کو برقرار رکھیے، اور پوری پلاننگ کے ساتھ، پورے ہوش و حواس کے ساتھ جماعت کا کام کرتے رہیے، ڈسپلن کے پابند رہیے، اور جس کی جو ذمہ داری دی گئی ہے اس کا کام یہ ہے کہ اس ذمہ داری کو نبھائے، اور متحد رہیے۔ اور ڈاکٹر خالد ذمہ دار ہیں، فاروق شاہ صاحب ماشاءاللہ آگے بڑھ کر بھی کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے ابھی کہا کہ اندور مدھیہ پردیش سے بھی جو بارڈر لگتا ہے دھولیا کو، وہاں سے بھی لوگ آئے ہیں، اور سورت کے بارے میں کہا ہے۔ تو انشاءاللہ میں ہمارے گجرات کے صدر جناب صابر کابلی والا صاحب کو بولوں گا کہ ڈاکٹر فاروق شاہ صاحب سے وہ فوراً رابطہ پیدا کریں، اور سورت کے سلسلے میں بھی کیا ضروری اقدامات کرنا ہے جس سے ہم جماعت کو مضبوط کر سکتے ہیں وہ ان سے رابطہ کریں گے، اور انشاءاللہ اس پر کام چلے گا۔ تو پھر سے آپ تمام کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوگی جب اجازت حکومت دے گی، چاہے وہ ناسک ہو، دھولیا ہو، نندربار ہو یا جلگاؤں ہو، مگر پورے مہاراشٹرا میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم مجلس اتحاد المسلمین کے پرچم کو لہرائیں گے۔ اور یہ اب وقت آ چکا ہے، کیونکہ عوام بھی دیکھ چکی ہے کہ کیسے مسلم اقلیت کو خاص طور سے دھوکہ دیا جاتا ہے۔ سیکولرزم کے نام پر ووٹ تو حاصل کر لیتے ہیں، مگر الیکشن جیتنے کے بعد یہ تمام پچھڑے ہوئے تینوں بھائی ایک جگہ جمع ہو کر آج مٹھائی کھا رہے ہیں۔ الیکشن میں تو ہم کو گالی دیے تھے کہ مجلس کو روکو، مگر اب الیکشن ہو گیا تو پورے یہ رام اور شام کی جوڑی ایک ہو گئی۔ تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ جماعت کے مشن کو لے کے آگے بڑھیے۔ ابھی بہت سے چیزیں ہونا باقی ہے مہاراشٹر کی سیاست میں، آپ دیکھیں گے جیسے جیسے آگے وقت بڑھتا جائے گا بہت سی تبدیلیاں آئیں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان تبدیلیوں کا فائدہ ہم کو اٹھانا پڑے گا۔ اس وقت اٹھائیں گے جب متحد رہیں گے، تنظیمی طور پر ہم اپنا کام کرتے رہیں گے اور ڈیولپمنٹ کا کام کراتے رہیں گے۔ آپ تمام کا شکریہ، فاروق صاحب، ڈاکٹر کا، آپ کے تمام ذمہ داروں کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔